दोस्तों, रद्द देवबंदियत को सुनने के लिए हमारे चैनल नूर हसन रजवी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी को भी दबा दें ताकि हमारा हर ऑडियो और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। देखिए जनाब हजरात, आज मैं आपको एक ऐसे देवबंदी की गुफ्तगू सुनवाऊंगा जो कुरान पढ़ता है, कुरान की आयत पढ़ता है, मगर उसको समझता नहीं, हुजूर के कमाल को तस्लीम नहीं करता, हुजूर के कमाल का इनकार करता है, यानी हुजूर के इल्म गैब का इनकार करता है और किस किस तरह की बातें बनाता है, आप हजरात को मैं ज़रूर सुनवाऊंगा। उससे पहले मैं तब्दीली जमात के एक फर्द की आपको बात सुनवाना चाहता हूं और एक बात और कहूं, देवबंदी तबलीगी जमात में अक्सर जाहिलों की तादाद होती है। ये अनपढ़ लोगों को, जाहिल लोगों को, कम इल्म लोगों को पकड़ पकड़ के अपनी जमात में इकट्ठा करते हैं और एक फौज इकट्ठी करते हैं। ठीक है, बात आ रही समझ में? और उनका फौज इकट्ठी करना कोई मकसद है, वो मैं इंशाअल्लाह कभी वक्त सही मिला तो फिर इंशाअल्लाह बताऊंगा। खैर बताता तो रहता हूं मैं, मगर फिर भी ऑडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी तो बेहतर नहीं है। खैर, तब्दीली जमात जाहिलों की जमात है। आइए इस तब्दीली जमात वाले को देखिए कि ये तब्दीली जमात से पहले नमाज नहीं पढ़ता था। इसको किसी ने रोका हुआ था क्या? इसको कोई मना करता था क्या? कोई बरेलवी आलिम या जिन लोगों के ये साथ था उन लोगों ने मना किया हुआ था क्या कि नमाज मत पढ़ना या कोई अच्छा अमल मत करना? इस तब्दीली जमात के इस इंसान की गलती, मैं इंसान भी ना कहूं, इंसान कहलाने के काबिल भी नहीं, ये अपनी गलती को दूसरों के ऊपर ठोक रहा है, थोप रहा है, दूसरे के ऊपर डालने की कोशिश कर रहा है। अरे जब तक बंदा ईमान वाला रहता है उसको शैतान बलगलाता रहता है, शैतान बहकाता रहता है, और जब वो शैतान के फुल कब्जे में आ जाता है तो उसको छोड़ देता है कि जा अब तू जो चाहे कर। जब ईमान बर्बाद हो जाता है ना तो फिर शैतान को कुछ फिक्र नहीं रहती, फिर उसकी फिक्र करना छोड़ देता है शैतान। खैर, हर नमाजी ईमान वाला नहीं, हर नमाज पढ़ने वाला ईमान वाला नहीं, मुसलमान नहीं। हर रोजा रखने वाला, हर ज़कात देने वाला, हर हज करने वाला मुसलमान नहीं होता। ये आपको मैं बार बार बता चुका हूं। और जिस देवबंदी की हिम्मत पड़े, दिल चाहे मगर पढ़ा लिखा है, जाहिलों की तरह जिहालत वाले इंसान ना आवे, बदतमीजी करते हैं, समझे? खैर, पूरी दुनिया के देवबंदियों को मेरा चैलेंज है कि अगर किसी देवबंदी आलिम में हिम्मत है, जुर्रत है, सलाहियत है, इल्म है अगर कुछ, तो अपने आप को हक पर साबित कर दो तुम मेरे सामने आके। ठीक है, अपने आप का या अपने अकाबिरीन का ईमान साबित कर दो। ठीक, मैं 1 लाख रुपए का इनाम दूंगा, सिर्फ मुसलमान साबित कर दो तुम अपने आप को। खैर, आइए इस तब्दीली जमात की गुफ्तगू सुनिए। ये थोड़ा सा एक हिस्सा सुना रहा हूं जो इसने कहा है, बाकी तो बहुत बड़ा है, मगर इसके बाद मैं एक देवबंदर की गुफ्तगू आपको सुनवाने जा रहा हूं। पूरी ऑडियो सुनना बगैर काटे पीटे, तब आपको कुछ समझ में आएगा। और जो मेरे भाई नए हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर अपने वालिदैन से सच्ची मोहब्बत करते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करते हैं, ठीक है, इसलिए कि मैं यही करता हूं कि जो मेरे आला हजरत ने सिखाया है, डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफ़ा सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। मैं शैतानों का चेहरा बेनकाब करता हूं, देवबंदियों का कुफ्र मंजर आम पर लाने की कोशिश करता हूं। जो उनके दिल में हमारे नबी की तरफ से बुग़्ज़ भरा हुआ है, जो उनके दिल में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कालिक भरी हुई है, मतलब काला धब्बा लगा हुआ है, हुजूर से उनको सच्ची मोहब्बत नहीं, सिर्फ नाम निहाद, सिर्फ नाम लेवा लोग हैं ये लोग। नमाज पढ़ने से कोई मुसलमान नहीं होता जब तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत ना हो। खैर, आइए सुनिए इस तब्दीली जमात के इस जाहिल को। मैं नहीं कह रहा हूं, उसने खुद कहा है, और जो पत्रकार है वो खुद कह रहा है जाहिल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, आपका नाम?
میرا نام محمد ادریس ہے ادریس صاحب. جی. اچھا. تو آپ لوگ مطلب جماعت میں جاتے ہیں؟ جماعت میں جاتے ہیں، اور جماعت میں اللہ کا شکر ہے کہ جماعت میں لگنے کے بعد ہم کو کچھ نہیں آتا تھا. اس جاہل کو یہ نہیں معلوم ہے کہ مجھے کس بات کا کیا جواب دینا ہے. کہہ رہا الحمدللہ جماعت میں جانے کے بعد، جماعت میں لگنے کے بعد مجھے کچھ نہیں معلوم تھا. خیر کوئی بات نہیں ہے، وہ اس کا اپنا عمل ہے. اور میں تو پہلے ہی کہتا ہوں کہ یہ جو جماعت ہے نا، یہ جاہلوں سے بھرپور بھری ہوئی ہے. ٹھیک ہے، لگ بھگ ان پڑھ لوگوں کو اس میں جمع کیا جاتا ہے، اکٹھا کیا جاتا ہے. جو سنی ہوتے ہیں، کم علم ہوتے ہیں، بے پڑھے لکھے ہوتے ہیں، علماء سے دوری اختیار رکھتے ہیں، علماء کے قریب جانا پسند نہیں کرتے، ایسے لوگ پھر جماعت میں جاتے ہیں اور اپنے نبی کے گستاخ بنتے ہیں. سمجھے؟ آپ کو میں سمجھا رہا ہوں، جماعت میں کبھی نہ جانا. ٹھیک ہے، اپنا اگر ایمان سلامت رکھنا ہے تو جماعت سے دور ہی رہنا. دین کے بارے میں کچھ نہیں معلوم تھا، اور بس یوں ہی جاہلوں کے طریقے، جہاں مرضی آتی تھی وہاں اپنا چلے جاتے تھے. جو مرضی آتا تھا، نماز پڑھتے تھے، نہیں پڑھتے تھے، کچھ آتا بھی نہیں تھا. نہ ثنا آتی تھی، نہ درود شریف آتی تھی، نہ نماز کا کوئی طریقہ پتہ تھا. لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ اللہ نے پتہ نہیں کون سی ایسی خوبی دیکھی جو تھوڑا بہت دین کی اپنی سمجھ دے دیا. اور کیا کہتے ہیں، ہم جو ہے دین کے دشمنوں کے ساتھ جا کر کہہ رہا ہے کہ اللہ نے کون سی خوبی دیکھی. ارے یہ نہیں دیکھ رہا ہے، یہ نہیں سوچ رہا ہے کہ میں بالکل اللہ تعالیٰ کو بھول گیا تھا اور میں اماموں کی بات نہیں مانتا تھا، علماء کی بات نہیں مانتا تھا. جو میرے من میں آتا تھا میں وہ کرتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے شیطان کو میرے اوپر مسلط کر دیا. شیطان حاوی ہو گیا اس جماعتی پر. یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ شیطان مجھ پر حاوی ہو گیا، ایسا نہیں بول رہا ہے. یہ کہہ رہا اللہ نے مجھ میں کون سی خوبی دیکھی. بے شیطان، تجھ میں خوبی تھوڑی دیکھی، تو اللہ کو بھول گیا تھا تو شیطان تجھ پر قابض ہو گیا. شیطان نے تیرے اوپر قبضہ کر لیا اور جماعت میں لے گیا اور تجھے اپنے چیلوں میں جا کے چھوڑ دیا کہ تو بھی گستاخی کر. پہلے میں نے تجھے عمل سے جو ہے چھٹکارا دلایا، پہلے تجھے جو ہے دور کیا اسلام سے، اب تجھے میں گستاخی کرواؤں گا. اب اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑا بہت سنت کا طریقہ بھی ہم کو پتہ چل گیا ہے، کیا ہے زندگی جینے کا طریقہ بھی، سلیقہ بھی آ گیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں جو کامیابی ہے اس کو ہم دیکھے بھی، جاننے بھی لگے ہیں کہ نبی کے طریقے ہی میں 100% کامیابی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ اب ہم 5 وقت کی نماز بھی پڑھنے لگے ہیں. پہلے تو ایک بھی وقت کی نماز نہیں پڑھتے تھے، نہ جمعہ تک کی پڑھتے تھے. جب دین کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں تھا تو کیا اہمیت، جب ہم کو معلوم نہیں تو ہم کچھ جانتے نہیں تھے. تو اہمیت جب انسان کو پتہ چلتی ہے تبھی انسان جو ہے کسی چیز میں لگتا ہے. یہ تبدیلی جماعت والا کہہ رہا ہے کہ پہلے ہم جمعے کی بھی نماز نہیں پڑھتے تھے، یعنی جمعے کی بھی چھوڑ دیتے تھے. بہرحال اس سے یہ معلوم کرو کہ یہ کیوں چھوڑتا تھا، اپنی کمی کی وجہ سے، اپنی غفلت سے، یا کسی نے اس کو روکا ہوا تھا؟ ذرا آپ مجھے بتائیں. سمجھے مسلمانوں؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا سنیوں کا عالم منع کرتا ہے نماز پڑھنے سے، کون سا عالم جو ہے روکتا ہے؟ اس نے اور بھی بہت کچھ کہا ہے شیطان کے پتر نے. بہرحال پر میں آپ کو کوئی اور دوسری آڈیو سنوانے والا ہوں کہ جماعت میں جانے سے نقصان کیا ہوتا ہے، جماعت میں جا کر کس طرح انسان شیطان کے پورے قبضے میں آ جاتا ہے، اور شیطان کیسے اس کے دماغ میں وسوسے ڈالتا ہے، شیطان کس طرح بھرپور طریقے سے بہکانے کی کوشش کرتا ہے. اور میں بتاؤں، یہ جتنے بھی جماعتی ہیں، دیوبندی ہیں نا، جو اصل میں تھانوی کے عقیدے پر ہیں، یہ 1 نمبر کے شیطان ہیں. اور جو تھانوی کے عقیدے کو جانتے ہوئے اسے کافر نہ مانے، وہ خود بھی کافر ہے، کافر ہے، کافر ہے، کافر ہے، کافر ہے، کافر ہے. اس پوری آڈیو کو باغور سنیں. ہلو، السلام علیکم حضرت. جی کون بھائی؟ محمد رضوان قادری. اچھا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیریت؟ اللہ کا شکر، آپ کی دعا ہے. حضرت ایک بات کرنی تھی میرے کو. یہ کیا؟ جیسے کوئی لڑکا ندوے میں حافظ ہوا، ٹھیک؟ کیا چیز؟ کوئی بچہ ہاں طالب علم ندوے میں پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا تو ہمارے مدرسے میں پڑھتا ہے. اچھا
हाँ तो उससे मैंने एक दिन उससे मैं बात कर रहा था, जी शागिर्द है अपना। एक अच्छा दिन मैं उससे बात कर रहा जी, दोस्त भी है, शागिर्द भी थे। एक दिन बात कर रहा था मैं तो बोला हुजूर को इल्म गैब नहीं है। मैंने कहा बाबू हुजूर को इल्म गैब है, जाती नहीं है, अताई इल्म गैब है। जी जी ठीक है ना। अताई इल्म गैब है तो कह रहे इल्म गैब कैसे हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम से बताया, तो जिब्रील ने आके हुजूर को वही दी। ठीक है ना। अच्छा हाँ तो थोड़ा मैं कह रहा हूँ कि आपसे मैंने कहा गुफ्तगू कर ली, रात में लगा रहा था मैं कॉल, तो थी नहीं आपकी। तो मैंने कहा मैं हजरत से बात कराऊंगा तो इंशाल्लाह थोड़ा बता देंगे आपको। जी जी कराइए बात। अस्सलामुअलैकुम। जी क्या नाम है जनाब आपका? मोहम्मद उसामा। मोहम्मद। अबू उसामा। अरे मुदस्सिर नाम है तो उसामा उसामा कुछ नहीं नाम इसका। अच्छा मोहम्मद मुदस्सिर। तो यार देखिए एक हदीस मैं आपको बताता हूँ हुजूर की। अस्सलामुअलैकुम। जी मैं सलाम का जवाब बाद में देता हूँ। हुजूर की एक हदीस है कि मुनाफिक अपनी पहचान को छुपाएगा, तो वो वाला काम न करें जो हुजूर ने मुनाफिकों के लिए फरमाया है। अपनी पहचान ना छुपाएं। और जो आपका चलता बाहर जी मेरा बाहर घर में जो है मुदस्सिर कहते हैं, लेकिन बाहर जो है उसामा सब जानते हैं। मैं आपके वालिद ने नाम रखा क्या है? आप सैकड़ों नाम रख दो, मैं जो है कई शहर में जाऊं और कई शहर में कई नाम बताऊं। एक शहर में कुछ बताया, दूसरे शहर में कुछ बताया, तीसरे शहर में कुछ बताया, तो मैं जो बताऊंगा उसी से तो जानेंगे ना लोग। जी हाँ तो ऐसा काम ना करें जो हुजूर ने जो है मुनाफिकों के लिए पहचान बताई है, मुनाफिकों की पहचान। समझे जनाब? आपका नाम अगर उसामा है तो उसामा ही बताएं, मैं उसामा बिन लादेन थोड़ी कह दूंगा आपको। समझे? जी। हाँ तो आपने नदवा में कितने दिनों तालीम हासिल की है? 2 साल। 2 साल। क्या मौलवियत पढ़ी है? नहीं, हाफजा पढ़ा है। हाफजा किया है? जी। अच्छा अच्छा। तो पूरे दौर कर रहा है? जी। अच्छा अच्छा। हिफ्ज हो गया आपका मुकम्मल? जी हिफ्ज कब हुआ था मुकम्मल आपका? मेरा हुआ है जब मेरी उम्र 12 साल की थी, तो हम जालौन में पढ़ते थे। 8 साल की उम्र में हम जालौन में पढ़ने गए थे। वहाँ हमने 4 साल में अपना हाफजा मुकम्मल करा जब 12 साल की उम्र हो गए। जी। तो उसके बाद हमें नदवे में भेज दिया गया दौड़ करने के लिए। अच्छा अच्छा। तो फिर वहाँ दौड़ हमने 2 साल करने की कोशिश की, लेकिन 1 ही साल हुआ था, जिससे थोड़ा मेरा जो है पुख्ता हो गया था, जिससे हम 1 पारा 2 पारा रोज सुना सकते थे। तो उसके दूसरे ही साल में जो है लॉकडाउन लग गया था, तो तब से मेरी पढ़ाई छूट गई थी। फिर मेरा मन करा दोबारा पक्का करने का कि हम कुरान पक्का कर ले, याद कर लें। याद करके भूलना अच्छी बात नहीं है। तो इस वजह से वहाँ पास में मदरसा था, हम इसी में आगे पढ़ाने के लिए। हाँ तो लेकिन वैसे कोई दिक्कत नहीं है, देखिए मतलब नदवा में पढ़ने से आपको नुकसान क्या हुआ आप नहीं जानेंगे। आपका दुनियावी फायदा तो मुझे पता नहीं कि दुनियावी फायदा कुछ हुआ या नहीं हुआ, मगर आखिरत का नुकसान हुआ आपका। लेकिन हमें किसी चीज की यहाँ दिक्कत नहीं, कोई हमें टोकता नहीं है कि तुम ये क्यों करते हो वो क्यों करते हो। ये चीज हमें अच्छी लगी, कोई टोकता नहीं है। तुम करोगे अपने लिए करोगे। इस्लाम में इस बात की इजाजत ही नहीं है, अगर कोई गलत कर रहा है तो उसको गलत करने दो। नहीं, जैसे कुछ होता है किसी कहने में, जैसे अजान के पहले हमने एक बार नमाज पढ़ ली थी, तो हमने लड़कों ने टोका था, हमने उसकी चीज की गुफ्तगू करी। अजान का टाइम तो क्या नाम है 12 बजे शुरू हो जाता है। आपने जो अजान से पहले नमाज पढ़ी थी वो वक्त कितना हो रहा था? 1 बज रहा था। 1 बज रहा था ना? 12:30 बजे से जो है टाइम चालू हो जाता है। जी, अगर हम अकेले नमाज पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं ना? अकेले पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। जी ठीक है जी। मान लीजिए कोई कहीं पे जा रहा है और उसके पास जो है वक्त की किल्लत है, वो नहीं रुक सकता है, अगर रुकेगा तो कुछ नुकसान का खतरा है, तो इसकी आपको इजाजत है कि आप अपनी नमाज अदा करें और अपने सफर पे निकल जाएं। समझे थे ना? जी जी जी। हाँ तो मैं ये बता रहा था आपको। यार बात तो सुनो मुझे पहले। हेलो।
हाँ बोलिए। सलाम का जवाब नहीं दिया बात में। मैं सलाम का जवाब नहीं देता हूँ ऐसे लोगों के जो हुजूर के इल्म गैब का इनकार करता है। साफ बात तो ये है, क्योंकि यहाँ सिर्फ हुजूर के गुलामों को सलाम का जवाब दिया जाता है, जो सच्चे गुलाम हैं। दिखाने वालों को दिखावे के लिए मैं सलाम का जवाब नहीं देता हूँ, क्योंकि मैं अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए किसी से मोहब्बत करता हूँ, और अल्लाह और उसके रसूल के लिए किसी से नफरत करता हूँ, और अल्लाह और उसके रसूल के लिए ही मैं किसी को देता हूँ, और नहीं भी देता हूँ तो अल्लाह रसूल की रजा के लिए। और किसी को सलाम का जवाब देता हूँ तो अल्लाह रसूल की रजा के लिए, और नहीं देता हूँ तो वो भी अल्लाह रसूल की रजा के लिए। माशाल्लाह बहुत मोहब्बत करते हैं आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इंशाअल्लाह। अच्छा, अब आप यही तो कहेंगे मुझे कि कोई सलाम करना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है ना? जी सलाम तो तो फर्ज है। सलाम का जवाब देना मोमिनों के लिए वाजिब है ना, जो मोमिन होते हैं, मोमिन के सलाम का। जी जी। मगर आपने तो आप हुजूर के इल्म गैब का इनकार करके कुरान पाक की आयत का इनकार किया, इसलिए मैंने आपको सलाम का जवाब नहीं दिया। मतलब वो आयत क्या है जो जहाँ पे इल्म गैब का आया है? आप बहुत बता सारी सकते हैं? आयतें हैं जी बहुत सारी आयतें हैं। कोई एक हिस्सा बताएं कुरान का जिसमें इल्म गैब का। रहीम वमा हुआ अलल गैबि बिज़नीन, और ये नबी गैब बताने में बखील नहीं है। तो बताएगा कौन? क्या चीज़? जिसको पहले से इल्म होगा। ये नबी गैब बताने में बखील नहीं है ना? तो बताएगा कौन? जिसको पहले से इल्म होगा, जिसको अल्लाह ताला ने इल्म अता किया होगा, है ना? तो जो चीज अल्लाह से नहीं छुपी है आप जिनके लिए एक मिनट आप जो है हिफ्ज़ गैर हाफिज से क्या है या हाफिज से क्या है? हाफिज से ही किया है हमने। गैर हाफिज से नहीं मतलब माशाल्लाह हमने हाफिज जो है उन्हीं से ही किया था हिफ्ज़ अपना। वही मैं समझाना चाह रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला जो कह रहा है, ये नबी गैब बताने पर बखील नहीं है, यानी ये खूब अच्छी बातें बताते हैं। बखील कहते हैं कंजूस को। तो वो भी जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बातें पता थी वो भी तो क्या नाम है अल्लाह ही ने वो बताई है उनको। अल्लाह से तो कोई चीज नहीं छुपी है। रब्बुल इज्जत की अता से अपने आका के लिए गैब का इल्म मानते हैं, ना कि ये मानते हैं कि माअज़ल्लाह हमारे नबी को जाती इल्म गैब अल्लाह के बगैर अता किए। हम ये नहीं मानते भाई, ये नहीं मानता कोई। समझे जनाब? तो यही मेरा कहने का मतलब है, जो चीज अल्लाह से नहीं छुपी है मतलब तो इल्म गैब कैसे हो सकते हैं? अच्छा, इल्म गैब कैसे हो सकता है? वही जो चीज अल्लाह से नहीं छुपी है तो इल्म गैब कैसे हम कह सकते हैं? अच्छा, माशाल्लाह बड़ा अच्छा सवाल किया आपने भाईजान, दिल खुश हो गया आपकी बात सुनकर। तो थोड़ा सा मैं जानना चाहूंगा भाईजान के गैब कहते किसको हैं, गैब की तारीफ क्या है? मुझे थोड़ी सी बात बताएंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा, मुझे भी और आपको भी। किसी कहते हैं गैब की तारीफ क्या है? बताइए। मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि गैब कहते किसको है, गैब की तारीफ क्या है? गैब उसको कहते हैं जो अल्लाह पूरे आलिमुल गैब है, उनको किसी ने नहीं बताया। अच्छा, अल्लाह पूरे आलिमुल गैब है, किसी शख्स ने नहीं बताया, किसी शख्स ने नहीं बताया उनके। रुको तो आप बातें क्या कर रहे हो? अल्लाह की बात में शख्स वाली बातें करोगे यार। एक मिनट। हमने किसी शख्स ने नहीं बताया, हम ये कह रहे हैं अल्लाह के शख्स थोड़ी नजर है, खुद पैदा किया तो उसको। तो वही हम कह रहे हैं। आप चुपके रहिए, अरे आप चुपके रहिए, हम बात कर रहे हैं। इनको बताने दीजिए इनको। जी अल्लाह को हर चीज पहले से पता है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा, माशाल्लाह, दिल खुश हो गया। नाम मैं भूल गया, उसामा भाई, और एक और नाम बताया था आपका, मोहम्मद मुदस्सिर। हाँ, तो अल्लाह तबारक व तआला को पहले से को तो बताया गया है ना। हाँ सुनिए माशाल्लाह, तो जो बताया गया हो वो इल्म गैब नहीं होता। तो इल्म गैब होता क्या है, मैं ये जानना चाहता हूँ। छुपी हुई चीज को गैब कहा जाता है या दिखती हुई चीज को गैब कहा जाता है, मैं ये जानना चाहता हूँ। बगैर बताए किसी को जो चीज पता है वो। जी, जैसे मेरे खुदा है। हेलो जी जी, कौन भाईजान? अच्छा, नदीम भाई। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम। जी हजरत नदीम भाई।
اوکے اوکے حضرت، میں ابھی بتاتا ہوں. ذرا ایک صاحب سے میں بات کر رہا تھا حضور کے علم غیب پر، تو میں ان کو ذرا کچھ بات کر رہا تھا. ہاں ٹھیک ہے حضرت. جی وہ اصل میں گیا ہوا تھا الہ آباد حضرت، تو معافی چاہوں گا، اس بندے نے لگایا ہی نہیں، حالانکہ میں نے دے دیا تھا 3-4 دن پہلے ہی آپ کا، شاید نہیں ندیم بھائی آپ نے تو کل دیا تھا نا ایڈریس شاید. اچھا اچھا ہاں ہاں ہاں، میں الہ آباد میں ہی تھا نا میں. ہاں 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 خیر کوئی بات نہیں ہے. ہاں تو میں کل ہی آیا ہوں بھائی جان، اور آج انشاءاللہ میں جا رہا ہوں لگانے کے لیے. شکریہ بھائی، اللہ حافظ. ہاں علم غیب دیکھتی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے یا چھپی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے؟ نہیں کہہ رہے ہیں جی کیا اللہ کو نہیں کہا ہے شخص یا میرے. اچھا غیب ہوتا کیا ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں، غیب ہوتا کیا ہے؟ غیب چھپی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے یا دکھتی ہوئی چیز کو؟ ہم نے یہ سنا ہے بریلویوں کے منہ سے کہ بریلویوں کے منہ سے؟ جی اچھا جی کیا سنا ہے بریلویوں کے منہ سے؟ کہ ان کو مطلب بغیر بتائے پتہ تھی. کس کو بغیر بتائے پتہ تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر بتائے ہر چیز پتہ تھی. ثابت کیجیے. کوئی بھی چیز ہم نے جب کہا ہے علم غیب ثابت کرنا ہوگا نا. کسی بھی چیز کا آپ حوالہ پیش کریں گے، کسی بھی چیز کا آپ دعویٰ کریں گے، اس دعوے کی دلیل تو آپ کو پیش کرنی ہوگی. سنی سنائی بات پر عمل نہیں کیا جاتا. نہیں تو انہوں نے جو ہے ہم سے یہ بات نہیں بتائی کہ کیا کون سی چیز کا علم غیب تھا کہ بغیر بتائے ہر چیز ان کو پتہ تھی، مطلب یہ نہیں بتایا، نام نہیں بتایا. دیکھیے کہا کس نے، کیا اس سے میری بات کرا سکتے ہیں آپ؟ یہاں کی بات نہیں ہے جی. کیا نام ہے، ابھی تو اس وقت ہم بیٹھے ہوئے ہیں شکلا گنج میں. میرا مین گھر ہے کانپور میں نانی کے وہاں، ٹھیک ہے. تو وہاں میں آپ کی بات کو ایسے کیسے تسلیم کروں، کیسے یقین کروں؟ کیا پتا کسی پر آپ الزام باندھ رہے ہوں. ہم وہ ہیں جو ثبوت کے ساتھ بات کرتے ہیں. آپ کی بات صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے. لیکن جو آپ نے پوچھا ہم نے صرف اس کا جواب دیا کہ ایسی بات ہے کہ بغیر بتائے آپ لوگ کہہ دیتے ہو کہ ان کو پتہ تھی. نہیں غلط بات ہے، غلط بات ہے، غلط بات ہے. ایسا نہیں ہے نا. نہیں ایسا نہیں ہے. جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے جیسے ضرورت پڑتی رہی ویسے ویسے غیب کا علم عطا کیا، تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے نبی غیب کا علم جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی عطا سے اللہ تعالیٰ نے حضور کو غیب کا علم عطا کیا ہے. تو اگر اس طرح دیکھا جائے تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کو ہر چیز جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے بھیجی ہے، ٹھیک ہے. اچا تو ہر چیز ہے نا. ایک منٹ آپ کا دعویٰ ہے ہر چیز. میری بات سن لیجیے، بات تو سن لیجیے پہلے. میری بات سنیے، ایک منٹ رکیں گے آپ. چلیے اس کا دعویٰ پیش کر، دلیل پیش کرنا ہے. لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو جبرائیل علیہ السلام کو مطلب نہیں جہاں بلایا گیا، لیکن آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا. کچھ باتیں ایسی دیکھیے آپ کے اندر نا جی ابھی ہے، میں اس کو صرف ایمان کی کمی کہوں گا. ایمان مکمل نہیں ہے آپ کا جی، اور آپ اپنا ایمان مکمل کریں اگر جنت میں جانا ہے. ورنہ پتہ نہیں کب اس سے بھی زیادہ آپ بہہ سکتے ہو اور کفریہ الفاظ استعمال کر سکتے ہو. اور یہ کفریہ سے خالی نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک کی آیت کا انکار آ رہا ہے. جگہ جگہ خود خدا تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ شان نہیں ہے کہ اے لوگو تمہیں غیب کا علم عطا کرے. ہاں اس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے پسندیدہ رسولوں کو چن لیتا ہے. کائے کے لیے؟ غیب کا علم عطا کرنے. تمہارے میرے جیسے ایرے گہرے نتھو خیروں کو اللہ تعالیٰ علم عطا نہیں کرتا. منع فرما رہا ہے بالکل صاف صاف کہ اللہ تعالیٰ کی یہ شان نہیں کہ تمہیں غیب کا علم عطا کرے. ہاں اس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے، پسندیدہ رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. جی جی کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ غیب کا علم عطا کرنے کے لیے. تو جب خدا ہی کہہ رہا ہے غیب کا علم، تو تم اور میں کون ہوتے ہیں؟ ایک منٹ آیت بتائیے، ایک منٹ بتائیے. انشاءاللہ ضرور بتاؤں گا. پہلے میں سمجھا دوں کچھ آپ کو. جب خود خدا تعالیٰ ہی فرما رہا ہے تو میں اور آپ کیا حیثیت رکھتے ہیں انکار کرنے کی؟ ہماری اور آپ کی کوئی حیثیت ہے؟ تو خدا اپنا علم غیب ان کو عطا کر رہے ہیں. میں یہ کب کہہ رہا ہوں کہ جو ہے تمہارا علم جو ہے عطا کر رہا ہے؟ بھائی ساری کائنات کا جو چھپا غیب ہے جی غیب. اچھا ایک منٹ، آپ نے پہلا پارا حفظ کیا ہے؟ جی پڑھیے گا ذرا. کہاں سے پڑھیں؟ الف لام میم سے پڑھنا شروع کر دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بس اس کا یہاں تک ترجمہ کر دیں ذرا. جی بتائیے. ترجمہ کرو. اس کا یہاں تک ترجمہ کر دیں. ہم عالم تھوڑی نہ پڑھے ہیں حضرت. اچھا مطلب قرآن پاک جو ترجمے والا ہوتا ہے نا، یا آپ کے موبائل میں اگر ہو تو آپ مجھے اس کا ترجمہ کر کے بتا دیں. بالغیبی سے کیا مراد ہے؟ بالغیبی ویقیمون الصلاۃ جو آپ نے پڑھا ہے، اس کا معنی کیا ہے، اس کا مطلب کیا، تھوڑا سا سمجھا دیں ذرا. آپ بتا دیں. نہیں میں نہیں بتاؤں گا، میرے بتانے میں غلط نہیں ہو سکتا ہے. میرے بتانے میں آپ کے بتانے میں بڑا فرق ہے. غلط ہو ہی نہیں سکتا، قرآن کبھی غلط ہو نہیں سکتا. آپ بتا دیں ترجمہ. اگر آپ غلط بتائیں گے تو آپ کو گناہ پڑے گا، ہمیں نہیں پڑے گا. آپ ترجمہ بتائیں نا. چلیے میں بھی بتاؤں گا. یہ بتائیے، میں نے اور آپ نے خدا کو دیکھا ہے کیا؟ نہیں. خدا غیب ہے کہ نہیں؟ جی ہے نا. جی ہمارے رسول نے، ہمارے آقا نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے کہ نہیں؟ جی بالکل دیکھا ہے. دیکھا ہے. تو خدا نے وہ غیب دیکھا. ایک منٹ. خدا نے وہ غیب کا اسلام نہیں پہنچے وہاں آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہیں. دیکھیے قرآن ہی فرما رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. وہ لوگ جو بغیر دیکھے ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں. قائم کا ذکر ہے یہاں. قائم یہ نہیں پڑھتے ہیں، پڑھنے کا حکم نہیں، قائم کرنے کے لیے میں سمجھاؤں گا تھوڑا. میں پہلے اس کو بتا دوں. ایک منٹ بتاؤں گا ابھی. اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے کچھ ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے وہ لوگ جو بغیر دیکھے ایمان لائے، جی یعنی غیب پر ایمان لائے. بغیر دیکھے ماننا ہے. کس کو بغیر دیکھے ماننا ہے؟ آپ بتائیے نا. حضور کے بتانے سے اللہ پر ایمان لائے. اللہ کے رسول کو ہم نے اپنا آقا مانا، اپنا رسول مانا، اپنا نبی مانا. تو حضور ایک منٹ سنیں تو کم سے کم. ارے سنیں تو. ہم بغیر دیکھے ایمان لائے حضور کے بتانے پر، مگر ہمارے نبی کی وہ ذات ہے کہ انہوں نے بغیر دیکھے ہمیں نہیں بتایا ہے نا. اللہ تعالیٰ نے اپنا دیدار بھی کرایا اور خود خدا نے قرب الہی میں رکھا. جی آئی سمجھ میں؟ خود خدا نے قرب الہی میں رکھا. جی تو سنیں میری بات پہلے اور بتائیے. جی بتائیے. سب سے پہلے کائنات میں اگر کسی کو پیدا کیا ہے تو وہ ہمارے نبی کا نور ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. جی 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 ہاں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آنے سے پہلے بے شمار عبادت کرتے رہے. جی سنا ہے نا. جی جی بالکل. ہاں. تو ہمارے نبی نے اللہ رب العزت کا دیدار بھی کیا ہے دنیا میں آ کے بھی اور ویسے بھی. ٹھیک ہے. بلایا نا معراج شریف پر جو کہ آپ نے بولا. مگر آپ نے غیب کا انکار کیا ہے. تو میں غیب کے تعلق سے ہی بتا دوں کہ سب سے بڑا غیب ہمارا رب ہے. بالکل. جب رب نے اپنی ربوبیت کو نہ چھپایا، اپنی ذات کو نہ چھپایا ہے نا. اور خدا نے خود کہا کہ اگر محبوب کو پیدا کرنا مقصد نہ ہوتا تو میں اپنی ربوبیت کو ظاہر نہ کرتا، اپنے آپ کا خدا ہونا ظاہر نہ کرتا. تو خدا وہی ہے میرے بھائی، خدا وہی ہے. آپ سنیں ایک اور آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چپیے تو. ان کو ہر چیز معلوم ہے. ماشاءاللہ. چلیے اچھا چلیے اس پر پہلے یہ آیت پڑھ دوں پھر اس کے بعد میں یہ بتاؤں گا. ایک منٹ یار، بولتے بہت آپ لوگ، جواب دینے والا ہوں. بولتے بہت ہو آپ لوگ. میری بات سنیں گے کہ نہیں سنیں گے، سمجھیں گے کہ نہیں سمجھیں گے. میں آپ کے ایمان کے لیے بول رہا ہوں، آپ کے ایمان کے لیے. ایک جگہ خدا کہہ رہا ہے وہ لوگ جو ایمان لائے بغیر دیکھے، یعنی غیب پر ایمان لائے. جی تو اللہ کا ہے وہ. ارے سنیں تو یار. اللہ کا علم غیب ہے. اللہ کا علم غیب ہے. اللہ کو علم غیب ہے. ایک منٹ. اللہ کو علم غیب ہے تو عالم الغیب ہے. عالم الغیب ہے. تو غیب کہتے کس کو؟ میں یہی جاننا چاہتا ہوں. جو چیز دکھتی ہے اس کو غیب کہا جاتا ہے، یا جو چیز نہیں دکھتی ہے پھر اس کو جان لینا یہ غیب کہا جاتا ہے؟ جو چیز نہیں دکھتی ہے. تو اللہ سے کون سی چیز چھپی ہے؟ چلیے بتائیے.
تو ہم کب کہہ رہے ہیں اللہ سے کوئی چیز چھپی ہے؟ آپ کہہ رہے ہو نا اللہ کو غیب ہے. اللہ عالم الغیب ہے. اللہ ہاں ہے اللہ عالم الغیب ہے. اللہ تعالیٰ کو ہر غیب، اللہ تعالیٰ ہر غیب جانتا ہے. جی. تو اللہ سے کون سی چیز چھپی ہے؟ جب چھپی ہوئی چیز کو اللہ ہی سے غیب کہا چھپی جاتا ہے، تو نہیں ہے خدا سے چھپی کون سی چیز ہے؟ اللہ سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے. تو پھر غیب کہاں ہوا اللہ کو؟ لیجیے اللہ کو پھر اب غیب یہ کہاں ہوا؟ بتائیے، جب چھپی ہوئی چیز کو ہی غیب کہا جاتا ہے، تو پھر اللہ سے چھپی کون سی چیز ہے؟ چیز پتہ ہے اللہ کو کسی نے نہیں بتائی. تو پھر اللہ تعالیٰ اللہ کو کے لیے، کسی نے نہیں بتائی. تو پھر اللہ تعالیٰ کے لیے یہ تعریف تو مطلب ٹھیک نہیں ہے، بہتر نہیں ہے کہ جو بغیر، جو چھپی ہوئی چیز ہے اس کو غیب کہا جائے گا. تو اللہ سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے. تو پھر اللہ خود ہی، اگر اللہ خود ہی غیب ہے. آپ نے اللہ کہا خود کہ رسول غیب اللہ، ہے. ارے یار اتنا یار بڑبڑا کیوں رہے ہو؟ آپ نے کہا جو رسول اللہ کو بتا دیا وہ غیب نہیں رہا. کہا نا آپ نے کہا نا کہ جو رسول اللہ کو بتا دیا گیا پھر وہ غیب نہیں رہا. اسی لیے تو میں نے تم سے پوچھا کہ غیب چھپی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے یا دکھتی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے؟ تو تم نے کہا چھپی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے. تو خدا سے کون سی چیز چھپی کہا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب نہیں ہوئے، کیونکہ اللہ نے ہر چیز ان کو عطا کری ہے. قرآن میں یار آپ کو اپنی پتا ہوگی نا. ایک منٹ، ایک اور آیت پڑھتا ہوں قرآن کی. ایک منٹ، ایک اور آیت پڑھتا ہوں قرآن کی. ایک پڑھی ہوگی، ایک اور. لیکن آپ نے ایک چپو گے کہ نہیں چپو گے؟ سنو گے کہ نہیں سنو گے؟ ایمان میں خرابی ہے تمہارے. ہو سکتا ہے کہ کب جو ہے ایمان اور زیادہ برباد کر بیٹھو اور کفریت تمہارے منہ سے انکار نکل جائے ایک دم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آیت تو کوئی اور پڑھتا مگر اب تمہاری آیت پڑھتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون. بیماری ہے ان کے دلوں میں. جی بیماری سمجھ رہے ہیں؟ جی ان کے دلوں میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی بیماری اور بڑھا دی. ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا. کن کی؟ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھتے ہیں، حسد رکھتے ہیں، کینہ رکھتے ہیں. سمجھے؟ نہیں رکھتے ہیں. آپ رکھتے ہو. یہی اچھا یہ بتائیے، اگر آپ اچھا کسی سے آپ محبت کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں. ایک منٹ خاموش. تم ایک تو بڑبڑاتے بہت ہو، کسی کی بات کو نہیں سنتے ہو. ارے بات ایسے نہیں کی جاتی ہے. بات ایسے کی جاتی ہے کہ آدمی اپنی بات کہہ دے اور دوسرے کو سن لے. میں آپ کی بات سمجھ گیا. آپ کہہ رہے ہو کہ حضور غیب نہیں جانتے. اب سنو یہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک وما کنت لدیہم اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم وما کنت لدیہم اذ یختصمون. آپ یہ غیب کی خبریں ہیں. پڑھیں جا کے آپ کا قرآن نہیں پختہ ہے. ایک منٹ. یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم خفیہ طور پر تمہیں بتاتے ہیں. نہیں پختہ ہے، پہلے آپ اپنی قرآن صحیح کریں. میرا قرآن پختہ ہے یا نہیں ہے؟ ایمان تو پختہ ہے نا. اور اٹکتا کون نہیں ہے؟ ایک منٹ. اٹکتا کون نہیں ہے؟ زبان کس کی نہیں پھسلتی ہے؟ ایک منٹ. اٹکتا کون نہیں ہے اور زبان کس کی نہیں پھسل جاتی ہے کبھی؟ آپ ایک منٹ. آپ نے کبھی محراب سنائی ہے؟ آپ نے کبھی محراب سنائی ہے؟ یہ تو میں کئی جگہوں پر آپ نے اخفا نہیں کرا ہے. چلیے تو اخفا کے ساتھ سن لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک وما کنت لدیہم اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم وما كنت لديهم اذ يختصمون. کنتا نہیں ہے حضرت، کونتا ہے. کونتا اخفا ہے. کونتا. تو میں نے کنتا نہیں پڑھا ہے تو کیا پڑھا ہے؟ کمتا پڑھا ہے کیا؟ کونتا پڑھا ہے. وما كنت. چلیے ابھی آپ بات بتائیے. آگے بات بتائیے. تمہارے دل کا بغض ہے کیونکہ میں تمہارا کفر اور تمہاری منافقت میں مسلمانوں کو دکھا رہا ہوں، اس لیے تمہیں چڑ ہو رہی ہے. میرا قرآن جیسا بھی ہے الحمدللہ بڑا اچھا ہے، بڑا بہتر ہے. کیونکہ میرا قرآن تو چلو میرا قرآن تو جیسا بھی ہے ٹوٹا پھوٹا، مگر ایمان ٹوٹا پھوٹا نہیں ہے نا. ایمان مت بھولے رسول اللہ کی طرف سے. ٹوٹا پھوٹا قرآن اللہ کا دیا ہوا. ارے میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، مجھے جیسا بھی ٹوٹا پھوٹا آتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ یا اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادت کو قبول فرما، یا اللہ ہم سے دعا مانگنے نہیں آتی، اللہ تو ہماری دعا کو قبول فرما، ہمیں مانگنا نہیں آتا. تو مانگتا تو ہے پھر بھی کہہ رہا ہے یا اللہ ہمیں مانگنے نہیں آتا.
کہتا ہے یا اللہ ہماری دعا جو بھی ٹوٹی پھوٹی دعا ہے جو بھی ہم نے مانگا اس کو قبول فرما. ارے یار ہم اتنے قابل ہو گئے کیا کہ ہم کہتے ہیں ہمیں بہت اچھا مانگنے آتا ہے یا ہمیں بہت اچھا پڑھنے آتا ہے. ہم تو خود اپنی کمی کا اظہار کر رہے ہیں بھائی. ہمیں نہیں آتا, آپ کو بہت اچھا آتا ہوگا. اچھا ٹھیک ہے, یہ آیت پڑھ کے بتا دیں. یہی جو میں نے پڑھی ہے اس کو آپ پڑھ کے بتا دیں. ذالک من انباء الغیب, ذرا آپ پڑھ کے بتائیں. ذالک من انباء الغیب. ایک منٹ بس یہی رکو. ذالک من انباء, ایک دم سے کہہ دیا. یہاں ہوگا کیا ذرا یہ بتائیے گا, اور کیوں ہوگا؟ غنہ ہوگا, غنہ. آپ نے کیا؟ جی بالکل. کہاں کیا؟ بالکل نہیں کیا, آپ ایک دم نکل گئے. ذالک من انباء, ذالک من انباء. ارے ایسے کر کے بولو, اور تم نے مد بھی پورا نہیں کھینچا. تمہارے جیسے کو الٹا ٹانگتا ہوں میں, سمجھے؟ جو لفظوں کی پکڑ کرتا ہے خالی خواہ کی بحث کرتا ہے, تمہارے جیسے کو الٹا پکڑ کے ٹانگتا ہوں. تم نے کچھ بھی نہیں کیا, نہ تو تم نے یہاں گناہ کیا, نہ تو یہاں تم نے گناہ کیا, اور نہ مد کو کھینچا. اس مد کی مقدار کیا ہے؟ اس مد کی مقدار کیا ہے؟ اور یہ مد کون سا ہے؟ ایک منٹ, یہ اس مد کی مقدار کیا ہے اور یہ مد کون سا ہے ذرا بتائیں ذرا. یہ ادغام متصل ہے, وہ سوری مد متصل ہے. اب میں اگر یہاں یہ کہہ دوں کہ آپ کو علم نہیں ہے تو کیسا لگے گا؟ ایسا آپ بتائیں. ارے یار میں کیا بتاؤں گا, تمہاری طرح میں نہیں ہوں. بس تمہاری غلطی کو میں نے بتایا کہ تم نے یہاں نہ تو گناہ کیا اور نہ اس مرد کی مقدار کھینچی جو تم مجھے سبق سکھا رہے تھے نا. تمہارے جیسے 36 کو سکھاتا ہوں میں دن بھر میں. مگر میری ذات کا یہاں معاملہ نہیں ہے, یہاں میری ذات کا معاملہ نہیں ہے. تمہارے جیسے کو ایک منٹ, ارے بھائی سنو نا, بتانے یا کسی سے پوچھنے پر ہم کبھی کسی سے لڑتے نہیں. آپ بھائی میں نہیں لڑ رہا ہوں, میں تو اپنے نبی کی ذات پر, تم نے میری نبی کی ذات پر حملہ کیا ہے. تم نے میری ذات پر کوئی انگلی نہیں اٹھائی, میرے نبی کی ذات پر انگلی اٹھائی ہے. اسی لیے میں آپ سے بول رہا ہوں کہ تم نے مجھے سکھایا مگر تم کو خود نہیں آتا. جو تم کو ٹھیک سے درست کر کے آپ نے غلط پڑھا ہے تو میں بتا رہا ہوں. معاذ اللہ استغفر اللہ. خیر سننے والے فیصلہ کریں گے کہ میں نے کیا کیا ہے, ٹھیک ہے. مگر میں نے اس انداز, سنیے میرا صرف ایک بتا دینا میرا مقصد تھا, ٹھیک ہے, بتا دینا میرا مقصد تھا. یہاں قرات کرنا میرا مقصد نہیں تھا. مگر جب تم نے کہا کہ صحیح سے پڑھو تو میں نے صحیح سے بھی پڑھا, اور میں نے کہا تم سے صحیح سے پڑھو تو تم نے وہ صحیح سے پڑھا ہی نہیں. سننے والے سنیں گے, سمجھے حسن بھائی. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک, آپ کو اس طرح پڑھنا تھا مگر آپ نے کیا کہا؟ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک. آپ ایک دم سپر فاسٹ کر کے نکلے. آپ قاری صاحب کو ایک بار سنا دیجیے پڑھ کے اپنا. ہاں چلیے لائیے, کون سے قاری صاحب ہیں, لائیے میں سناتا ہوں. ارے نہیں آ رہے حضرت, اس کے چکر میں نہ پڑھیے. نہیں دنیا کا کوئی بھی قاری آئے میں سناتا ہوں الحمدللہ. حالانکہ میں قاری نہیں ہوں, میں ایک سادہ آدمی ہوں, مگر میں سناتا ہوں. غلطی نکال کے دکھاؤ میری. 1 لاکھ روپے کا انعام تمہیں ہدایت سے. دیکھو یہ نا اپنے کفر کو چھپانے کے لیے خواہ کی بحث چھڑ رہے ہیں. اپنے کفر کو چھپانے کے لیے, نفاق چھپانے کے لیے. ان کے دل میں نفاق ہے, بغض ہے حضور کی طرف سے ان کے دل میں. ایک منٹ حضرت دیکھیے, ہر چیز کا جواب ملے گا آپ کو, ان کے مکاری جواب نہیں ملے گا, دھیرے دھیرے سدھرے گا. بے شک حضرت, بے شک, صحیح بات ہے. مگر یہ سن نہیں رہے نا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرما رہا ہے یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم خفیہ طور پر تمہیں بتاتے ہیں. یہ خود خدا فرما رہا ہے یہ غیب کی خبریں ہیں. تو جس کو اللہ تعالیٰ خود کہے کہ یہ غیب کی خبریں ہیں تو ان کو انکار کرنے کی کیا ضرورت. اور انکار وہی کرتا ہے جس کے دل میں بغض ہوتا ہے, اور منافقوں کی پہچان ہے انکار کرنا. بے شک حق, سمجھے حضرت. حضور کے علم غیب کا انکار سب میں پہلے منافقوں نے ہی کیا تھا. معلوم ہے حضرت, مجھے معلوم ہے. سنیں حضرت ایک اور آیت, ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا انکار سب سے پہلے منافقوں نے کیا. قرآن پاک کی آیت ہے, میں پڑھ کے بتاتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو سنیے میری بات کو 2 منٹ کے لیے. جی سنائیے جناب, کیا کہہ رہے تھے آپ؟ میں مدثر نہیں بول رہا ہوں, میں اسامہ بول رہا ہوں, محمد رضوان قادری بول رہا ہوں. سنیے میری بات کو. جی جی. حضرت یہ ہے کہ ان لوگ کے دل میں کوئی, ہم آج قرآن کی آیت پڑھیے, ختم اللہ علی قلوبہم, دل میں موت سبحان اللہ. بس اللہ تعالیٰ ہدایت دے. ٹھیک ہے, ویسے میں نے فی قلوبہم تو پڑھ ہی دیا.
کہ بیماری ہے ان کے دلوں میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی بیماری کو اور بڑھایا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے اضافہ کر دیا ان کی بیماری میں. جی جی ہاں. اچھا اور ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. پوسٹ کر کے دیا ہے تو کیوں نہیں کریں گے؟ بس میں بول رہا ہوں. سمجھے حضرت؟ جی معلوم ہے. میری بات سنیے تھوڑی سی. یہ کہہ رہا ہوں میں رضوان بول رہا ہوں. یہ بتائیے شام کی کس وقت فری ہوں گے؟ حضرت دن میں کبھی بھی کال کر لیں آپ مجھے. میں رات کو جو ہے کال نہیں بھی اٹھاتا ہوں، اور ان نون نمبر سے تو میں اٹھاتا ہی نہیں ہوں. جی جی جی. ان کا آپ سے میری شاید پہلی بار بات ہو رہی ہے کیا؟ میں ایک بار ہو چکی ہے. آپ کو میں نے کیا تھا جب کوئی دیوبندی ان سے سوال کیے، جب آپ کی بات کرائی تھی میں نے. اچھا اچھا. دنیا کا کوئی ایسا دیوبندی نہیں ہے الحمدللہ جو اس گنہگار کو شکست دیتے ماشاء اللہ عقائد کے معاملے میں. اور یہ جو ادھر ادھر کو بھاگ رہا پھڑا رہا کہ یہ صحیح نہیں پڑا وہ صحیح نہیں پڑا، تو اس آیت کا کوئی بھی دنیا کا دیوبندی قاری جو ہے غلط مجھے بتا دے کہ یہاں غلط پڑا ہے. دیکھو بتانے کا ایک سسٹم الگ رہتا ہے، بتانے کا ایک معاملہ الگ رہتا ہے. جہاں کہیں قرات کرتا ہے آدمی تو وہ ایک الگ معاملہ ہوتا ہے کہ وہاں قرات ہی کر رہا ہے، اور یہاں صرف بتانا مقصد ہے. خلیفہ ہے حضرت، میرے بھائی خود تاج شریعہ خلیفہ ہیں. جی حضرت. میرے بھائی تاج شریعہ کے خلیفہ خود ہیں. میں رضوان بول رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ اس کو میں بات کر دیا روم. تو یہ تاج شریعہ کے خلیفہ ہیں؟ یہ نہیں ہے یار، میرے بھائی جس کا مدرسہ ہے. اچھا اچھا آپ کے بھائی خلیفہ ہیں ماشاء اللہ. جی مختار نام ہے ان کا. اچھا حضرت، تو اچھی بات ہے. ایسے لڑکوں کو سنیے تو بس یہ ہے کہ اللہ بھی ہو سکتا ہے دین کا. میری بات جی میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ ہو سکتا. جی فرمائیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کیا پتہ اللہ تعالیٰ حضور کی صدقے غوث پاک کی وجہ سے توفیق دے دے، سننی ہو جائے. ہاں بے شک، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، مگر اگر حضور کے علم کا انکار کیا اور زبردستی انکار کیا آیت سمجھنے کے بعد بھی، سننے کے بعد بھی، تو ہو سکتا ہے کہ مطلب راہ راست پر نہ آئے. حضور کی شان میں توہین کرنے والا کبھی ایمان کی طرف واپس نہیں پلٹتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، فرمان ہے، اعلان ہے. جی جی ہاں چلیے ٹھیک ہے. جو بھی غلطی ہوئی چھوڑیے، جانور ہے، بچہ ہے، سالہ بھی پڑھ رہا ہے وہ طالب علم. ہاں مگر یہ نا بات کرنے کا ایک ڈھنگ طریقہ صحیح نہیں ہوتا ہے. آدمی جب کوئی بات کہے تو پہلے اس کو سنا جائے پھر اپنی بات کہی جائے. جاہل ہے سالہ، سمجھے حضرت؟ نہیں آپ نے جو بات پڑھی صحیح پڑھی، فالتو غلط بتا دیا. قرآن اٹھا کے لاؤ. ہم نہیں پڑھوا رہے نا، ہم سن لیے. ارے سنوائیے میرے سامنے. ہم کو نہیں سنا نا ہمیں بس ہم ان کو بھی پڑھوائیں گے. ٹھیک ہے، پھر ہم ان کو بھی پڑھوائیں گے. چلیے ٹھیک ہے سر. ایک منٹ آپ ان سے سوال کر رہا ہوں نا، عجیب آدمی ہوں. آپ آیت سنائیے، میں ابھی آپ کی غلطی دکھاتا ہوں. نہیں کوئی غلطی نہیں. پڑھیے. نہیں سنانا یار، عجیب چوکتا نہیں ہے کیا پڑھنے میں؟ مانتے ہیں ہاتھ الٹا. ہاں کیا کہہ رہے ہیں؟ آیت سننے کہہ رہے ہیں وہ اسی والی. جی سنائیے. ٹھیک ہے میں اس کو پڑھتا ہوں. آپ میری اگر میں نے صحیح پڑھا تو آپ کی طرف سے کیا ہونا چاہیے میرے لیے؟ کوئی انعام؟ ہاں یہ بات بتاؤ. انعام میں دوں گا منہ مانگا. بتائیے آپ منہ مانگا انعام دیں گے؟ اگر انہوں نے غلط کیا، بات سن لینا، اگر انہوں نے غلط پڑھ دیا تو آپ کو انعام دیں گے. اگر نہیں پڑھا تم کیا دو گے انعام؟ یہ بتاؤ. میں دوں گا تجھے اپنی طرف سے 500 روپے. اگر انہوں نے نہیں 500 روپے نہیں چاہیے مجھے، توبہ چاہیے سچی. مجھے انعام چاہیے میرا مانگا. ہاں ہمارا منہ مانگی انعام ملنا چاہیے. میں آپ کو ایک دعا توبہ کر سکتا ہوں. جی دعا نہیں چاہیے تمہاری. کیا بولے؟ وہ کیا ہے؟ مجھے سچی توبہ چاہیے، سچی توبہ تمہاری طرف سے. صحیح سچی توبہ چاہیے اللہ کے لیے. ارے توبہ تو ہے ہی ہے. نہیں ہے، دل میں بغض ہے حضور کی طرف سے. قرآن تمہارا، ہاں قرآن پہ ایمان نہیں ہے تمہارا. قرآن پہ پوچھیے گا حضرت جی تھوڑا میں غلط بول کے بتائیے گا. دیکھو بابو، تم کہتے ہو حضور سے ہم محبت کرتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے وہ مسلمان ہی نہیں ہے. اب جس ٹوپی سے میرے کو محبت ہوگی نا، اس کی میں اس کو یہ نہیں دیکھوں گندی ہے کہ اس میں داغ لگا ہے کہ نہیں لگا. ٹھیک ہے نا؟ اس کو میں لگا کر ہی جاؤں گا. ٹھیک ہے نا؟ ٹوپی لگاتے ہو، ایک بار ٹوپی کوئی پھینک دے تمہاری، تم کہتے ہیں نہیں میری ٹوپی میں نہیں پھینکوں گا، کہہ دو گے؟ نہیں. دیکھیے یہ اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں
तो बात तो सुन लीजिए हजरत, ठीक है ना। उसके बाद देखो जैसे हमको इस चीज की खराबी दिखी तो उसके हम तुमने बहुत बड़ा सवाल कर दिया मुदस्सिर कि हुजूर के इल्म गैब नहीं है। बाबू ये जो कहते ज़ाती इल्म गैब है वो गलत है, ठीक है ना। इस तरीके से हजरत इस्लाम भी तो इल्म गैब होगा, फिर इस तरीके वो तो फरिश्ता है, उनकी बातें ना करो यार। अरे भाई अच्छा हजरत इनसे ये मालूम करें कि अलिफ लाम मीम का तर्जमा क्या है, हामीम का तर्जमा क्या है, यासीन का तर्जमा क्या है, इनसे ये मालूम करें। हाफिज है इस तरीके से हाफिज का माना ही क्या था, कुल्लू हाफिज जाहिल, हाफिज जाहिल होता है, ठीक है ना हजरत। इसको जी। आलिम पढ़ेगा जब इसको समझ में आएगी। जी जब आप आलिम इनको को मौजूद कराएं और अल्लाह ताला इन्हें ईमान की दौलत अता फरमाए। मेरी सवाल का जवाब मैं खुद नहीं देंगे ना उनको, मैं तुमको समझ गया ना, तुम उनको गलत गलत बोलने लगे थे यार। तो क्या मतलब है, जो गलत करेंगे तो क्या हम क्या गलत बात उन्होंने कहा है खोलना पड़ा तुम्हें टोकना अच्छा है। अच्छा मेरा गलत क्या था जरा आप बताएं, क्या मैंने इनका गलत सवाल कहा? था कि जो गलत करेगा तो सामने वाला तुम्हें देख कर टोकेगा। अच्छा ठीक है कोई बात नहीं है, अच्छी बात है, मुझे पढ़ना नहीं आता, आपको तो पढ़ना आता है ना। मेरी गलती क्या कहाँ कहाँ थी जरा आप बताएं। और आपने जो गलती करी, आपने जो जानबूझकर गलती करी, ज़ालिका मिन अंबाइल गैबी जो आपने पढ़ा बगैर किसी उसके आपने जरा तो पढ़ना था। एक मिनट रुको यार हसन भाई, जी बात तो सुनो। ये बोले हैं कुंता पढ़ा है, यख्फा नहीं किया, लहने जली गलती कर दी क्या खैर उन्होंने? अच्छा रिकॉर्डिंग में भेज देता हूँ, मालूम है लहने जली क्या होती है, रिकॉर्डिंग भेज देता हूँ। वमा कुंता मैंने पढ़ा वहाँ, वमा कुंता तो मैंने वहाँ जो इस बात किया है इतना मैंने सही नहीं किया क्या? हसन भाई जी हजरत मैं भी कारी हूँ। अगर यख्फा नहीं किया क्या लहने जली गलती कर दिया उन्होंने? अगर नमाज में नहीं करोगे तो यख्फा तो नमाज नहीं होगी। बिल्कुल होगी, लेकिन वो कुरान तो उन्होंने क्या नाम है यहाँ पे इफ़्फ़ा तो ये तो अपना कुफ्र छुपाने के लिए बातें हैं, ये बातें तो अपना कुफ्र छुपाने के लिए हो रही है ना कि यहाँ ये नहीं किया, यहाँ वो नहीं किया। यार जब किरत के सब चीज गौर किया जाता है ना। नहीं कारी साहब ऐसा कुछ नहीं है। तुम पागल हो, तुमको पता हो तुम जानो। देखो इन्होंने अवूदू पढ़ा था, एक मिनट हजरत मैं बताऊं, इन्होंने जो शुरू में जब पढ़ा अवूदू पढ़ा, अवूदू गलती निकालता हूँ बिस्मिल्लाह पढ़ लो जाओ। एक मिनट रुकिएगा मुन्नूर हसन भाई, खामोश रहिएगा सब लोग, सुनना है तुम लोग, चलो पढ़ो बिस्मिल्लाह। अब देखो आप बताओ क्या हो रहा है, गलती क्या हो रही है, अरे गलती क्या हो रही है, आइन एक भी जाहिर हो रही है वैसे आप फंसा रहे हैं, फंसा नहीं रहे, अरे फंसा नहीं रहे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु। अच्छा पहले क्या है अऊज़ु में? हसन भाई वो नहीं बात करेंगे ना हम, बात नहीं करने देंगे। अऊज़ु में पहले क्या है? बात करने काबिल नहीं हो। हसन भाई आप बताइए, मैंने क्या कहा है आप बताइए। मैं कह रहा हूँ अऊज़ु में तो पहले क्या है? पहले हमजा है फिर उसके बाद आइन है। तो आपने क्या किया? हम पढ़ के बताएं आपको? बताइए कारी साहब है ना वहाँ? अरे मालूम है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और जब आपने मेरे सामने पढ़ा था शुरुआत में तो आपने पढ़ा था अऊज़ु बिल्लाहि, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यही तो है। ये जो लफ्ज़ है जाल है, ज़ाल है, वाल है, क्या है जो आप पढ़ रहे हैं? अऊज़ु क्या बोल रहे हैं आप? अऊज़ु में जाल है, जाल। हाँ तो आप किस तरह इसको अदा कर रहे हैं? फिर उसको ठीक से अदा कीजिए ना, उसका जो मखरज है उस मखरज के साथ अदा कीजिए। पता नहीं क्यों टोक रहे हैं। ऐसा है जब इस गहराई में पहुंचेंगे ना डुबकियाँ लग जाएंगी, डुबकियाँ। अरे आप पढ़ के दिखाइए, आपको भी टोक दूंगा, मैंने पहले आपकी आयत में टोक दी है। मालूम है शकल दिख रही, मेरी बगैर गलती पे आपने टोका है, मेरी गलती वहाँ नहीं है। उससे भी हाफिज से पूछ लेना, गलती आपने की थी जानबूझकर। सवाल जवाब हो रहा है ना, यहाँ पे किरत नहीं करी जा रही, यहाँ किरत नहीं की जा रही, यहाँ पे समझाने के मकसद से आयत पढ़ी जा रही है कि यहाँ ये आयत का ये मकसद है और ये मतलब है। हेलो हजरत सुनो मेरी बात को। इन्होंने अपना कुफ्र छुपाने के लिए, अपना निफाक छुपाने के लिए ये बात छेड़ी इधर के बाद इधर चल जाए, उधर ना जाए। हम वही आपसे कह रहे हैं कि अभी कुरान की ऐसा है दुनिया का कोई भी मतलब दुनिया का कोई भी दुश्मन है गुनाहगार को शिकस्त नहीं दे सकता। इंशाअल्लाह ये ऐलान है गुनाहगार का।
बेशक हक है। मेरी बात सुनिए तो आप वो कुछ कह रहे हैं कि तुमने अपनी वो मतलब उसको छोड़िए, बदतमीज है, इसको थोड़ा बाद में समझाएंगे। अभी थोड़ा काम से मेरे को जाना, ठीक है सर? अच्छा ठीक है। नहीं मैं बात नहीं वो कुछ करेंगे। कह रहे हैं कि तुमने अपनी मतलब अरे यार रुको एक मिनट, ऐप को छुपाने के लिए रुकना, थोड़ा कुछ पूछना मुझे। हजरत ये बताइए, जैसे मैं आपको 8 बजे या 7 बजे कॉल कर लूँ रात में? दिन में कभी भी कॉल कर लें, जोहर बात कर लें, असर बात कर लें, मगरिब से पहले पहले। प्लीज जोहर बात करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है? ठीक है सर, ठीक है। हाँ देखिए, रुकिए मेरी बात सुनिए, ये करूंगा पहले। अगर तू बोलेगा तो वो नहीं बोलेगा, तू जब वो बोलेगा तो बीच में नहीं कुछ बोलेगा, सिर्फ जवाब देना है। पहले सुन लो, करके बात करेंगे, उस बात को पहले साबित आदमी अपनी मतलब बात कहते हैं, फिर दूसरा आदमी अपनी बात कहते हैं। अगर बुलवाए तो बोलना है, नहीं बुलवाए तो नहीं बोलना है। हाँ नहीं बोलना है। दूसरी बात तुमको भी साबित करना पड़ेगा, हम हक पर हैं। जी, ठीक है ना जैसे हजरत? हम तो अपनी किसी बात की को नहीं साबित मानते करेंगे, हैं। दलील पेश करेंगे, ऐसे उनको भी करना होगा। बोल दीजिए आप। हजरत देखिए, हम तो किसी की नहीं मानते हो, चाहे देवबंदी हो, चाहे अहले हदीस हो, चाहे वहाबी हो, चाहे शिया हो, चाहे कादिया हो, चाहे राफिदी हो, कोई भी हो। हम तो सिर्फ कुरान की मानते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह कुनू मअस सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अब सच्चे में कौन कौन आते हैं? इतने फिरके आए हैं, किसी फिरके में अल्लाह के वली नहीं पाओगे। अल्लाह का शुक्र है, हुजूर के सदक़े सुन्नी फिरके में अल्लाह के वली पाए जाते हैं। सुभान अल्लाह, ठीक है सुभान ना? अल्लाह, क्या हुजूर बात ने है। कयामत आने से पहले, हुजूर ने 1400 साल पहले फरमाया था, मेरी उम्मत में जब 15 बुराइयां राइज हो जाएंगी तो मुसलमानों के पास बरकत नहीं होगी, परेशान रहेगा। मतलब बहुत सी बातें फरमाई, ठीक है ना? 15 बुराइयों में आखिरी बुराई ये है, लोग अच्छे लोग को बुरा भला कहेंगे। आज जो हरामी जर्जीस कहता है, हिंदू खड़ी को पूछता है, सुन्नी पड़ी को पूछता है। जी, तो आप इनकी रहनुमाई फरमाते रहें, बताते रहें, माने ना माने इनकी मर्जी। हमारा काम सिर्फ बता देना है, किसी को जबरदस्ती मनवाना नहीं है। हाँ वो तो हक। मैं अगर आपसे मोहब्बत करता हूँ तो आपकी तारीफ करूंगा, आपसे नफरत करता हूँ तो आपकी 1000 बुराइयां जो होगी वो भी, और जो नहीं होगी वो भी बयान कर दूंगा। देखो ये बुराई है। बिल्कुल सही। तो हाँ तो सामने बिल्कुल सही है। ठीक है हजरत, जो भी गलती हो हमको माफ करिएगा। नहीं, कोई नहीं हजरत, आप बिल्कुल ऐसे ऐसे लोगों से बात कराते रहे। और ये चूजा है, चूजा अंडे से निकला हुआ। इनकी जमात का जो बड़े से बड़ा कोई खबीस हो, इंशाल्लाह उससे मेरी बात कराएं, तलाश करके बात कराएं। ठीक है हजरत सुनो तो मेरी बात को। हजरत भाई जी, ये कह रहा है, अगर जैसे अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पैगाम भेजा, ठीक है ना जी, पैगाम भेज देना, पैगाम भेज देना। ये हुजूर की, हुजूर एक मिनट हजरत, ये पैगाम भेजना ये हुजूर की शान और शौकत के लिए है। मकसद मैं ये कहना चाह रहा हूँ, उसके कहने का मकसद ये है, अगर हुजूर अल्लाह ताला जिब्रील से भेजा, ठीक है ना? जी, हुजूर के पास होगा। अगर हुजूर इल्म गैब हो गए तो फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम भी इल्म गैब हो गए। ये किसके मैंने कहने का मतलब ये है। हाँ देखिए, मेरी बात तो सुनिए। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम व तकरीम है। उनका मकाम व मर्तबा है कि हुजूर की बारगाह में जिब्राइल अमीन आ रहे हैं, तमाम फरिश्तों के सरदार आ रहे हैं। ये तो उसको ये बता दीजिए, फरिश्ते मतलब जिब्रील अलैहिस्सलाम कह रहे वो तो इल्म गैब हो गए। मतलब वो तो फरिश्ता है यार। वो तो एक समझ लीजिए कासिद की हैसियत में है। बेशक हाँ, कासिद हैं, कासिद। जो वो एक देखिए, मिसाल देता हूँ मैं, एक मिसाल से आप इसको समझें हजरत। आपने यहाँ इस मदरसे से मुझे लेटर भेजा, या अपने उस्ताद को भेजा, या अपने शागिर्द को भेजा, या अपने घर भेजा। होते ना बच्चे मदरसे में रहते हैं और अपने घर लेटर भेजते हैं। हाँ, तो उसके अंदर क्या है ये डाकिया नहीं जानता। पत्रकार जो होता है, जो भी भेजने वाला होता है, क्या बोलते हैं उसको? हाँ डाकिया बोल दीजिए, जो है ना, मैं बात तो करूँ ना। हाँ, उसको बेचारे को कुछ नहीं पता। उसको ये पता है कि ये लेटर है और ये फला जगह जाने का है, इस पे उस जगह का एड्रेस लिखा है। जी, उसके अंदर क्या लिखा है ये उसके घर वाले जानेंगे, वो जानेगा जो इसको पढ़ेगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर की बारगाह में आए, बोले, पढ़े उन्होंने अलिफ लाम मीम। हुजूर ने कहा पढ़िए, मैं समझ गया। यहाँ तक के जिब्राइल अलैहिस्सलाम इसको नहीं समझे कि ये क्या है, इसका मतलब क्या है। दूसरी जगह नहीं कहा, जब अलिफ लाम मीम पढ़ा तो नहीं कहा कि मैं समझ गया। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबों पे बोले ही नहीं आप। बात समझ रहे हैं हजरत? बोलते रहे जी। तो ज़ालिकल किताबों का क्या मतलब है ये तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी जान रहे हैं, मगर अलिफ लाम मीम का क्या मतलब है ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम को नहीं मालूम। अगर कोई दुनिया का देवबंदी बड़े से बड़ा ये बता दे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इसका मतलब जानते हैं, मैं 1 लाख रुपए का इनाम दूंगा। हालांकि लाए जिब्राइल अलैहिस्सलाम है।
لانا یہ اس کی دلیل نہیں کہ، اور ہاں یا حضرت ایک اور چیز کہوں، میرے دماغ میں بات آ گئی، انہوں نے تو یہ کہا معاذ اللہ کہ حضور کے استاد جبرائیل علیہ السلام نے، جبرائیل علیہ السلام ہیں، ان سے انہوں نے پڑھا معاذ اللہ. استغفر اللہ. یہ ہم نے نکال اور کہا ہے یار، ہم سب کا ہم نے کہا ہے، تم نے بتاؤ ٹھیک ہے کہا حضرت آپ بتائیے. ارے جب پھول لگ جائے میں بتاؤں تم نے نہیں ابھی دیوبندیوں نے، میں دیوبندیوں کی بات کر رہا ہوں حضرت، میں دیوبندیوں کی بات کر رہا ہوں حضرت. کیا اس میں تو نہیں ہے کیا ملتے ہیں، مطلب غلط بات ہم برداشت کر لیں گے. دیوبندیوں نے اپنے، بتائیے کب ہم نے کہا کہ استاد تھے. حضرت میری بات سنیے. جی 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 کل کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے حضرت، ٹھیک ہے، اللہ حافظ. ٹھیک ہے، اللہ حافظ، فی امان اللہ. سنا جناب حضرات آپ نے اس دیوبندی کو. دیکھیے یہ ہوتا ہے جماعت میں جانے کا نقصان، یہ ہوتا ہے دیوبندیوں میں رہنے کا نقصان. انسان اپنا ایمان ہی برباد کر لیتا ہے. جب انسان دیوبندیوں میں چلا جاتا ہے تو دیوبندی کی سیدھی سادھی پہچان دیوبندی یعنی دیو کی پجارن ہے نا، یعنی دیو کا بھکت، دیو کی بندگی کرنے والا. تو دیکھیے یہ دیوبندی دیو کی پوجا کرنے والے، یہ دیوبندی دیو کی بندگی کرنے والے. دیو کا معنی سیدھا سادہ شیطان بھوت. آپ کسی بھی ٹرانسلیشن کو نکال کے پڑھیں، دیوبندی، دیو کے معنی شیطان بھوت کے آتے ہیں، اور بندی کے معنی تو آپ جانتے ہی ہیں. ہم مرد حضرات اللہ کے بندے ہیں اور عورتیں اللہ کی بندی ہیں، ہے نا، عورتیں اللہ کی بندی ہیں. تو یہ جو جماعت والے ہیں یہ دیوبندی ہیں، یہ دیو کی بھکتی کرنے والے لوگ ہیں. سن لیجیے آپ حضرات کہ کس طرح اس کے دل میں زہر بھرا ہوا ہے انبیاء اکرام کی طرف سے، ہمارے نبی کی طرف سے. سمجھے میں کیا بتاؤں اور کیا نہ بتاؤں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شوکت کے لیے ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کا حضور کے پاس آنا. جبرائیل علیہ السلام اگر حضور سے افضل تھے تو پھر حضور کے ساتھ معراج شریف میں ساتھ ساتھ کیوں نہیں چلے گئے. بہرحال بہت ساری باتیں. اللہ حافظ، فی امان اللہ. آپ حضرات اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی کریں، گھنٹی بیل آئیکن کو دبا دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ، فی امان اللہ.